जी आज सुना है कि कोई जो है ईद मिलाद नबी का कोई जलसा था, तो उसमें अफ़गानों के कोई दो डिप्लोमेट थे वहाँ पेशावर में बुलाए, और उन्होंने जनाब जब कौमी तराना हुआ तो उसके एहतराम में खड़े नहीं हुए। तो तालिबान हुकूमत ने उसकी वजाहत ये की, क्योंकि बात यह है कि वो उसके पीछे क्योंकि म्यूज़िक था इसलिए म्यूज़िक क्योंकि हराम है, तो इसलिए वो उसके एहतराम में खड़े नहीं हुए। पहली बात तो ये है कि ये एक डिस्प्यूट, ये एक इख्तलाफ राय पाई जाती है उलमा में, क्योंकि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जब मक्का से मदीना आए हैं तो वहाँ डफली बजाई गई, डफली भी म्यूज़िक ही है। खैर, लेकिन अपार्ट फ्रॉम दिस हम इससे बाहर आते हैं। भाई बात ये है, असूली तौर के ऊपर ये बता देते कि भाई जब ये तराना होगा तो हम उसमें शामिल नहीं होंगे, आपके बाद हम में उस फंक्शन में आ जाएंगे, तो ये और बात थी। तो क्या तालिबान के अपने कौमी तराने में म्यूज़िक है कि नहीं, आप सुने, आपको खुद ही महसूस हो जाएगा। ओके, चलें, ना भी हो म्यूज़िक, मुझे ये बताएं कि ये किस शरीयत की बात करते हैं तालिबान। देखें, ये क्या कहते हैं कि जी वो जो है शिया को ये क्या कहते हैं, काफर कहते हैं, सुन्नी हनफी खुद कहलवाते हैं। सुन्नी हल्फी मसलक में खुले शिया की नमाज जनाजा का क्या हुक्म है, ये बता दें। सदर उनका मारा गया हेलीकॉप्टर में, ये पूरा वफद गया है वहां, उसने नमाज जनाजा अदा की है। या तो फिर अब ये कहें कि हमने शरीयत के मुताबिक की है, अपने मसलक के मुताबिक की है, फिर तो मानना जाए। फिर हम पूछेंगे मौलवी तकी उस्मानी साहब से और मकतबा देवबंद हिंद से कि आप भी अब इस पे फतवा दें, लेकिन कोई नहीं बोल रहा। कोई नहीं बोल रहा, चुप है। तो ये मुनाफकत है, ये इस्लामियत नहीं है। ठीक है, अब दूसरी बात ये हम देखते हैं कि जिस बाबरी मस्जिद को शहीद किया गया, और उस सारे सिलसिले में जो है कम अज़ कम 5-6 हज़ार मुसलमान हिंदुओं के हाथों मुख्तलिफ फसादात वगैरह में बाबरी मस्जिद के इशू के ऊपर शहीद हो चुके हुए हैं। जनवरी दिस ईयर वहाँ उनका इफ्तिताह हुआ, क्या बोलते हैं उसको, राम मंदिर का। तो तालिबान ने जो है एक उनकी मुकद्दस झील कंसीडर करते हैं, हिंदू को इस नॉर्थ अफ़गानिस्तान में जिसका पानी दरियाए काबल में भी आता है, तो वो उसको मुकद्दस समझते हैं, वहाँ की मिट्टी को मुकद्दस समझते हैं। तालिबान ने जनाब वो शिर्क के मरकज़ के ऊपर जो है वो वहाँ का मुकद्दस, हिंदुओं की नज़र में मुकद्दस पानी और वहाँ की मिट्टी भेजी तोहफतन राम मंदिर को। अब इस्लाम के नुक्ता नज़र से जो है शिर्क के अंदर या कुफर के अंदर राजी होना, ये भी शिर्क है, कुफर है। जाहिर है तोहफा आप जब किसी को देते हैं तो इसका मतलब यह है कि आप राजी हैं इससे, ना खुशी में तो तोहफा नहीं कोई देता ना। तो बात यह है कि ये कौन से दिन की बात, जब मैं हमेशा से ये कहता हूं कि ये जनाब अली तालिबान जो हैं वो कोई इस्लामिस्ट नहीं है, नहीं है, नहीं है। लेकिन प्रॉब्लम यह है ना कि हमारे यहाँ, और मैं ये कितने अरसे से ये बात कर रहा हूँ, मुझे ये बताया जाए कि तालिबान जो हैं जब ये कहते हैं कि जी जनाब हम शरीयत के ऊपर अमल करते हैं, इस्लाम की शरीयत। अब छोटी सी बात यह है कि ये कहते हैं कि जी हम पाकिस्तान से इसलिए नफरत करते हैं कि पाकिस्तान ने वो बदाबेर वो क्या शमसी एयर बेस दिया और वहाँ से तैयारे फ्लाई करते थे और अफगानों को मारते थे। ठीक है, पहली बात तो यह है कि 47 से लेके आज तक अफगानों ने हमें ऑफिशियली एनिमी स्टेट कहा हुआ है, उसको माना नहीं हुआ। तो बहरहाल ये कहना कि उन्होंने हमारे कौमी तराने की इज्जत नहीं की, वो तो हमें मानते ही नहीं है, तो ये जहालत है कि ये ना समझा जाए। तो लेकिन बहरहाल आई एम कमिंग टू दिस पॉइंट अगेन कि जनाब मुझे ये बताया जाए कि तालिबान में इतनी अखलाकी जुर्रत है कि वो बता सके कि कंधार से, काबल से, बगराम से, हेरात से
جو ہے امریکنوں نے فلائی نہیں کیا تھا اور ڈرون نہیں مارے تھے اور افغانوں کو بے گناہ افغانوں کو مار دیا تھا. مدرسے میں جو بم مارا گیا تھا وہاں قندوز میں, وہ کہاں سے فلائی کیا تھا؟ وہ خود انہوں نے مانا تھا افغانوں نے کہ وہ بگرام ایئر بیس سے. اور کیا بگرام ایئر بیس پاکستان نے دی تھی؟ کندھار ایئر بیس پاکستان نے دی تھی, فوجی اڈے پاکستان نے افغانستان کے اندر. بھئی آپ شکوہ کر رہے ہیں ایک ایسی سٹیٹ سے جس کو آپ کہتے ہیں کہ یہ ہمارے دشمن ہیں, اوکے, جب حال یہ ہے کہ آپ کے اندر افغانستان کے اندر جو ہیں لوگوں نے امریکن کے ساتھ مل کے افغانوں کو مارا, جس کی سب سے بڑی مثال یہ ہے کہ وہ حامد کرزئی صدر تھا نا. جب امریکن وہاں آئے ہیں اس کی اجازت سے اس نے سارے افغانستان کے اندر امریکنز کو سارے بیسز دیے, اور وہاں سے ٹینک نکلے, وہاں سے جناب ڈرون نکلے, وہاں سے طیارے نکلے اور بے شمار افغانوں کو مار دیا. اس پر کوئی اعتراض نہیں, بلکہ یہ جو ہے یہ کیسی شریعت ہے؟ یا تو یہ آ کے کہیں کہ کرزئی نے اس معاملے میں انوالو نہیں تھا, یا تو یہ کہیں, جو یہ کہہ نہیں سکتے, اوکے, تو لیکن چلیں جرات پیدا کریں, پھر ہم بتائیں گے کہ وہ انوالو تھا کہ نہیں. تو دیکھیے, جب دین کا مسئلہ یہ ہے کہ جس آدمی کے ہاتھ مسلمانوں کے خون سے رنگے ہوں, جب شریعت کی بات ہے تو اس کو گرفتار کیا جائے, اس کو گرفتار کیا جائے, اس سے جناب اس کے اوپر مقدمہ چلایا جائے کہ تم نے کفار کے ساتھ مل کے جو ہے اپنے ہم وطنوں اور مسلمانوں کو مارا, اتنے لوگوں کو, لاکھوں کو, اوکے. تو وہ جو ورثہ ہیں قتل ہونے والوں کے, ان کو بلایا جائے, یہ آپ کا مجرم ہے, کیا کہتے ہیں, سزا دیں یا قصاص لینا ہے؟ یہ ہے اسلام کا طریقہ. اب وہ جس نے اتنے لوگوں کو مارا افغان ہو کر, وہ ان کا مشر یعنی ان کا ایڈوائزر بنا ہوا ہے, ریسپیکٹڈ, موسٹ ریسپیکٹڈ ہے. تو بات کیا ہے, یہ لوگ ہمارے نہیں سمجھتے ان چیزوں کو. ہاں, مزہ تب ہے کہ جب یہ چائنا اور قطر اور یہ وہ ادھر جائیں گے اور ان کا قومی ترانہ ہوگا تو وہ اس کو چھوڑ کے آ جائیں, تب دیکھا جائے گا نا. لیکن کیونکہ وہ پاکستان سے نفرت کرتے ہیں, پاکستان کو نہیں مانتے, وہ کسی بھی صورت میں, اور یہ پھر نام اب شریعت کو بیچ میں لے آئے ہیں, شریعت کو وہ بیچ میں لائے جو شریعت کا پابند ہو. آپ ہندوؤں کو شرک کی جگہ کے اوپر جو ہے تحفے بھیج رہے ہیں اور جشن منا رہے ہیں اور اپنے آپ کو یہ کہہ رہے ہیں. تو اللہ کہتا ہے کہ جب مسلمانوں کے درمیان ڈسپیوٹ ہو تو آپس میں بیٹھ کے بات کریں, اوکے. تو انہوں نے کیا کیا, کافروں کے ساتھ یعنی امریکن کے ساتھ قطر میں وہ کیا مذاکرہ شروع کر دی, اور جو حامد کیا نام تھا اس کا, اشرف غنی وغیرہ, یہ وہ بظاہر تو وہ مسلمان ہی تھے, کلمہ گو تھے, ان سے کہتے ہیں ان سے بات نہیں کرنی, کافروں سے بات کر لینی ہے. یہ شریعت ہے. تو میں تو بہت کچھ, یہ تو صرف 10 منٹ ہے, میں تو بہت کچھ کہہ سکتا ہوں, اس لیے میں بارہا کہتا ہوں کہ آپ میری ویڈیو سنیں افغانستان کے اوپر. جب طالبان اقتدار میں بھی نہیں آئے تھے تو میں اکیلا آدمی تھا جو کہہ رہا تھا جب بھی یہ طاقت میں آئیں گے ہندوستان کے الائی بنیں گے, پاکستان کے خلاف ٹیررزم کریں گے, پاکستان میں علیحدگی پسندانہ جو قوتیں ہیں ان کو سپورٹ کریں گے, اور اس کے علاوہ ہر ایک وہ کام کریں گے جو اینٹی پاکستان اور جو ہو رہا ہے. اور لوگ مجھے کہتے تھے اس کو کیا پتا افغانستان, ارے مجھ سے زیادہ کس کو پتا ہے. تو بہرحال بات کیا ہے, میں تو بہت سارے نکات ایسے پیش کر سکتا ہوں جس کے آپ جو ہے افغانستان کے بارے میں, تو یہ اتنا تعجب نہیں کرنا چاہیے کہ جناب وہ ترانے کو اٹھے نہیں ہیں, کیونکہ جتنی وہ شدید نفرت پاکستان سے اور پاکستانیوں سے کرتے ہیں کبھی بھی نہیں. اچھا پھر یہ ہے, چلیں جی لیٹ سے کہ چلو انہوں نے بیسز دیے, مار دیے, یہ کر دیا, کم از کم چلو یہ بھی تو یاد رکھو کہ جب رشین وہاں آئے تھے تو کم از کم 5 ملین افغانوں نے پاکستان کے اندر آ کے پناہ لی, اور رشین گولیوں کا نشانہ بچنے سے بچ گئے, وہ آج بھی زندہ ہیں. چلو یہ تو مان لو, شکوے تو بہت یہاں ہیں. وہ کیا کہتے ہیں, میٹھا میٹھا ہپ ہپ اور
کوڑا کوڑا تھو تھو. ہاں یہ کوئی